atrás. Ya por volver a entrar de la figura, no está andando. میں انشاءاللہ دوستو ویار سے پورا اتر سا اور انشاءاللہ تارے گروپ دے کہیں ممبر کو بھی میں مایوس نہ کرے سا اور انشاءاللہ تعالیٰ آسا پہلے بھی دوست آسے پہلے بھی آسا دوست آسے پہلے بھی سادہ اپنا قریبی تعلق تھا کچھ وجوہات دی وجہ کر کے آسا دور تھی گیا سے انشاءاللہ تعالیٰ ہونا سا کٹھے تھی گیا اور ساری زندگی آسا انشاءاللہ تعالیٰ کٹھے رہا سو میں اپنے سارے دوستوں کا